اللہ نے تمہارا نام رکھا ہے مسلمان، مسلمین، مسلم، من قبل و فی ھذا، پہلے بھی تمہارا نام یہی رکھا گیا تھا اور اب بھی اس قرآن میں بھی تمہارا یہی نام ہے، اپنے آپ کو مسلمان کے سوا کچھ اور نہ کہو۔ دیکھیے یہ ہے، آپ اپنے آپ کو حنفی کہیں، مالکی کہیں، مسلک کے اعتبار سے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اپنی شناخت نہ بنائیں۔ اہل حدیث ایک مسلک ہے، فرض کیجئے، چلیے مسلک، اسے شناخت نہ بنا رہے، مسجد اہل حدیث، انا للہ و انا الیہ راجعون، تو آپ نے تو مسجد جو ہے اس کو باندھ دیا، یہ مسجد اسلام نہ رہی پھر، تو مسجد غوثیہ، اب وہ معلوم ہوا کہ ایک خاص مسلک کی مسجد ہے، تاکہ جیسے لا حول ولا قوت الا باللہ سے شیطان بھاگ کرتا ہے تو مسجد غوثیہ لکھا دیکھ کر جو ہے وہ اہل حدیث تو بھاگ جائیں گے وہاں سے، کہ یہ کون سی چیز ہے، یہ تو مشرکانہ شرک کا اڈا معلوم ہوتا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ سب غلط ہیں۔ تم اپنے آپ کو مسلمان کہو، تمہارا نام اللہ نے تمہیں دے رکھا ہے مسلمان، ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا،